جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض المتساهي. بول ایک بول پہ دل خرید رہا. میں سناتا رہتا ہوں، سنا کے پھر بس کرتا ہوں. میری زندگی سفروں میں گزر گئی، ذوق تھا پڑھنے پڑھانے کا، مقدر میں تبلیغ تھی، تو بس کبھی عرش پر کبھی فرش پر، کبھی ان کے در کبھی در بدر، غم عاشقی تیرا شکریہ میں کہاں کہاں سے گزر گیا. کبھی راستوں میں تنہا، کبھی ہوں ورود صحرا، میں جنوں کا ہم سفر ہوں، میرا کوئی گھر نہیں ہے. تو زندگی گزر گئی سڑکوں پر، پھر ٹرکوں بسوں کے پیچھے جملے ہوتے ہیں، وہ میں نے جوڑے ہوئے ہیں. تو نئی بس کے پیچھے لکھا ہوتا ہے ویک ٹور چکوری دی، چکور نخرے سے چلتا ہے. میں نے زامبیا کے جنگل میں چکور دیکھا نا، تو مجھے پتا چلا کہ ویک ٹور چکوری دا کیا مطلب ہے. کوئی چکور بڑے نخرے سے چلتا، جب پرانی ہوتی ہے تو لکھا ہوتا ہے ہارن دے کر پاس کریں، جب اور پرانی ہوتی ہے تو لکھا ہوتا ہے یا پاس کر یا برداشت کر، جب وہ اور پرانی ہو تو ایک ملنگ بناؤ تو لکھا ہوتا ہے نہ چھیڑ ملنگانو. وہ پرانی کو جب رنگ روغن ہو جاتا ہے تو پھر لکھا ہوتا ہے خدا نے ایک بار پھر دلہن بنا دیا. یہ تو ہے لایانی. لیکن ایک بامانہ سناتا ہوں. میں ایسے نا کتاب پڑھ رہا تھا گاڑی میں بیٹھا ہوا، تو تھک کے نا میں نے ایسے سر اوپر چیئر اوپر اٹھایا، تو ہم ایک بس کو کراس کر رہے تھے، اس کے پیچھے ایک جملہ لکھا تھا جس پر میں یہ وہ سناتا ہوں آپ کو کہ کیا کمال ہے، لقمان کی حکمت اس نے سمو دی. لکھا تھا دل، بہت بڑا سرخ رنگ کے ساتھ دل، آگے لکھا تھا برائے فروخت، برائے فروخت، نیچے لکھا تھا قیمت، آگے لکھا تھا ایک میٹھا بول، ایک میٹھا بول. بچوں آپ کے ساتھ علم کی نسبت ہے، سخت کا سختی کا بول نہ بولنا، شدت کے بول نہ بولنا. ہماری خطابت نے ہمیں جتنا نقصان پہنچایا اتنا اوروں نے نہیں پہنچایا، ہمارے خطیبوں نے جتنا نقصان پہنچایا اتنا اوروں نے نہیں پہنچایا. شدت، گالی کا جواب گالی، بدتمیزی کا جواب بدتمیزی، یہ اہل حق کا شیوا نہیں ہے. قالو سلاما، وہ قالو سلاما والے تھے ہمارے بڑے، وہ گالی کا جواب گالی نہیں دیتے تھے، شدت کا جواب شدت سے نہیں دیتے تھے، بدتمیزی کا جواب اخلاق سے دیتے تھے. اور سارے تزکیہ کی انتہا حسن سلوک اور حسن اخلاق، سلوک کی منزلوں کی انتہا ہے اخلاق اچھے ہو جائیں، نرمی اختیار کرنا. اللہ کہیں ممبر پہ بٹھائے اختلافی مسائل پہ تقریریں نہ کرنا، یہ وہ جو لوگوں کی جو ضرورت ہے وہ لوگوں کو بتانا، محبت سے پیار سے